हालेलुया हालेलुया। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत दे, आपको, आपके घरानों को खुदा सलामती में रखे और इसी तरह आपकी ज़िंदगी में खुदा रोज़ बरोज़ खुशियाँ लेता है और आपको अपने नाम की खातर, अपने जलाल की खातर इस्तेमाल करता रहे। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का शुक्र करते हैं कि उसने फिर हमें जिंदों की ज़मीन पर रखा ताकि आज एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने हो सकूं, ताकि खुदा के नाम को जलाल दिया जा सके। ये कलाम और सारी कुदरत, ये सारा जलाल यीशु नाम को मिले, खुदा बाप को मिले, ताकि हम उसी के नाम के लिए सब कुछ ये करते हैं। तो इसी तरह मेरे अज़ीज़ों, इसको जब कलाम को सुनते हैं दूसरों में शेयर करें, इसको सब्सक्राइब करें और आगे शेयर करें ताकि दूसरों की ज़िंदगी भी बदलती जाए। अगर आपको बरकत मिलती है तो दूसरों के लिए भी आप बरकत का बायस बने। इसी तरह मेरे अज़ीज़ों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है, यानी जो मजमून है वो ये है कि मुझ पर लानत की। ये हमारा आज का टॉपिक है कि मुझ पर लानत की। हम इसके बारे में देखेंगे खुदा के पाक कलाम में से पहला सलातीन दूसरा बाब उसकी 8वीं और 9वीं आयत को हम गौर करेंगे यहाँ पे क्या लिखा है, ताकि हम इसमें से सीखें और बरकत पा सकें, ताकि हमारी जिंदगियां भी खुदा की मर्जी के मुताबिक हो सके। और देखो, बिन्यामीन जरिया का बेटा समी नहूर है, जिसने उस दिन जब कि मैं मनाइम को जाता था बहुत बुरी तरह मुझ पर लानत की, तो यरदन पर मुझसे मिलने को आया और मैंने खुदावंद की कसम खाकर उससे कहा कि मैं तुझे तलवार से कत्ल नहीं करूँगा, सो तू उसको बेगुनाह ना ठहराना, क्योंकि तू आकिल मर्द है और तू जानता है कि तुझे उसके साथ क्या करना चाहिए। पस तू उसका सफ़ेद सर लहू लुहान करके कब्र में उतारना। खुदा के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। मेरे अज़ीज़ों, खुदा के पाक कलाम में हम इस वाक़या को, इस बात को सीखते हैं, क्योंकि मेरे अज़ीज़ों यहाँ पे दाऊद नबी जो था अपने बेटे को सलाह देता है, सुलेमान को सलाह देता है। जब वो तख्त पे बैठता है, जब उसके पास सदारत आ जाती है, उसे सलाह दे रहा है, यहाँ पे बता रहा है कि यहाँ पे ये बताता है। तो इसी तरह हम देखते हैं कि जो लानत है वो बरकत की उल्ट होती है। जैसे बरकत दी जाती है, इसी तरह लानत भी होती है, वो उसकी ऑपोजिट होती है। तो इसी तरह लानत वाला शख्स दूसरे के लिए नुकसान या तबाही चाहता है। वो दूसरे के लिए चाहता है कि उसको तबाही मिले, उसको उसका नुकसान हो जाए। तो मेरे अज़ीज़ों, यहाँ पे वो नहूरमी समी तेरे साथ, यानी वो जो वो लड़का बंदा था, तो मेरे अज़ीज़ों यहाँ पे वो उसको कहता है कि एक दफ़ा कहीं लानत जो थी, इंसान अगर किसी को लानत देता था तो वो लानत भी जैसे बरकत दी जाती थी, वो बरकत वापस नहीं थी आती। इसी तरह लानत भी जब मुंह से निकाली जाती तो वो वापस नहीं थी आती। तो मेरे अज़ीज़ों, क्योंकि उस दौर में इत्काद था, ईमान था लोगों का, वो ये कहते थे कि जो मुंह से बोला हुआ लफ्ज़ है वो लफ्ज़ खुद ज़िंदगी भी रखता है और मौत भी रखता है। इसी तरह उस वक़्त का जो दौर था उसमें ये बात ज़्यादा तस्लीम की जाती थी, क्योंकि मेरे अज़ीज़ों, जब हम देखते हैं ऐज़क ने, जब इसहाक ने अपने बेटे यकूब को बरकत दी है, तो असाऊ भी आ गया, कहता मुझे बरकत दे, क्योंकि हक बरकत का बड़े का था मगर छोटा ले गया। तो वो दगाबाजी से ले गया, जैसे भी ले गया, जो भी उसने तरीका किया, लेकिन बाद में वो आके रोता है, उसका बड़ा जो बेटा था वो कहता है कि मुझे भी दे अपना बरकत। उसने कहा बरकत तो मैंने अभी दे दी है। तो कहता है तेरे पास और बरकत नहीं है जो रखी हो तूने, दे दे मुझे। फिर भी मेरे अज़ीज़ों, कहने का मतलब है कि इसी तरह वो लफ्ज़ वापस नहीं आए उसके मुंह में, जो निकल गए थे वो निकल गए थे। इसी तरह जो उस वक़्त के इत्काद था कि जो लफ्ज़ बरकत के लिए बोले जाते थे वो बरकत के लिए होते थे, जो लानत के लिए बोले जाते थे वो लानत के लिए होते थे।
اسی طرح جو تھے یعنی جو نکلتے تھے منہ سے یہ طاقت رکھتے تھے، ان کے بیچ میں کوئی طاقت تھی، اثر تھا کہ جو کچھ کہا گیا ہے اسے واقع ہو گیا، ایسے یہ یقین ان کا تھا۔ تو یا کوئی خصوصی کام ہی لعنت کے برے اثر کو ظاہر کر سکتا تھا، یعنی بہت خصوصی کام کوئی ایسا کیا جائے تو وہ اثر کو دور کرتا تھا، ویسے نہیں، کیونکہ اگر جو قربانی تھی یا قربانی دی جاتی تھی اس لعنت کو دور کرنے کے لیے یا خدا کے ساتھ تعلقات قائم کرنے کے لیے، تو خدا بھول جائے یا چھوڑ دے تو چھوڑ دے، اس کی مہربانی ہو جائے تو چھوڑ دے، نہیں تو میرے عزیزو جو لعنت ہوتی تھی، نکلتی تھی، جب کسی کے لیے دی جاتی تھی، وہ ضرور اس کو، وہ یہی اس وقت کا ایمان تھا کہ اس کو ملے گی لعنت۔ آج تو جتنی مرضی کسی کو کوئی لعنت کرتا جائے لیکن اس کے لیے آج کوئی فرق ہی نہیں پڑتا۔ ہم دیکھتے ہیں اکثر ایک دوسرے کو بیان بازیاں جب لوگ کرتے ہیں تو اتنی لعنتیں بھی دے رہے، اتنا برا بھلا بھی کہہ رہے ہیں، لیکن ان کو شرم یا کوئی چیز ان کے سامنے سے بھی نہیں گزرتی۔ تو یہاں پہ بھی ہم اس بات کو دیکھتے ہیں خدا کے کلام میں کہ داؤد نے خصوصی اقدام اٹھایا، تو بتا رہا ہے، ایڈوائز دے رہا ہے کہ جیسے وہ مرنے سے پہلے ساری باتیں اس کو سمجھا رہا ہے سلیمان کو کہ یہ کرنا ہے، پھر اس کو یہ کہتا ہے کہ اس کا تُنے جو سر ہے سفید سر لہو لہان کرنا ہے، پھر اس کے بعد کہتا ہے یوآب کو ہلاک کیا جائے کیونکہ اس نے ابینیر کو قتل کیا تھا، یعنی ان دونوں کو قتل کیا تھا، اور برزتی آئل کے بیٹوں سے مہربانی اور شفقت کا اظہار کیا جائے۔ کیوں؟ کیونکہ داؤد جب اپنے بیٹے ابیسلوم کے خوف میں جا رہا تھا تو انہوں نے وہاں پہ ان کی خاطر تواضع کی تھی، ان پر رحم کیا تھا، ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا تھا برزتی آئل کے بیٹوں نے۔ تو اسی طرح ابیسلوم کے خوف سے جب وہ جا رہا تھا، اس سے بھاگا تھا، تو باپ نے ان کی مہربانی کی تھی، اسی لیے وہ کہتا تھا کہ اس کے بیٹوں کو بھی آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے بیٹوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے، اور سمی کو ہلاک کیا جائے کیونکہ اس نے داؤد پر کیا کی تھی، لعنت کی تھی، داؤد نبی پر یہاں پہ لعنت ہوئی تھی۔ تو میرے عزیزو آج ہم اس بات کو سیکھتے ہیں کہ اس نے کہتا ہے کہ مجھ پر اس نے لعنت کی ہے، یعنی داؤد یہاں پہ کہتا ہے مجھ پر اس نے لعنت کی ہے۔ تو ہم آگے جا کے اس کے بارے میں اور سیکھتے ہیں تاکہ برکت ملے ہمیں خدا کے کلام سے کہ آگے بات کیا ہے، بات اس میں کیا سیکھنا ہے، سبق کیا ہے آج کا یہ مضمون میں سیکھنا ہے۔ داؤد نبی پر لعنت کرتا جا رہا تھا، یہ ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے وہ لعنت کرتا جا رہا تھا۔ دوسرا سیموئیل 16 باب اور اس کی 5 اور 14 آیت میں ہم پڑھتے ہیں، یہاں پہ کیا لکھا ہے۔ جب داؤد بادشاہ بہوریم پہنچا تو وہاں سے ساؤل کے گھر کے لوگوں میں سے ایک شخص جس کا نام سمی بن جریہ تھا نکلا اور لعنت کرتا ہوا آیا، اور اس نے داؤد پر اور داؤد بادشاہ کے سب خادموں پر پتھر پھینکے، اور سب لوگ اور سب سورما اس کے دائنے اور بائیں ہاتھ تھے، اور سمی لعنت کرتے وقت یوں کہتا تھا، دور ہو دور ہو اے خونی آدمی، اے خبیث۔ خداوند نے ساؤل کے گھرانے کے سب خون کو جس کے عوض تو بادشاہ ہوا تیرے ہی اوپر لٹایا، اور خداوند نے سلطنت تیرے بیٹے ابیسلوم کے ہاتھ میں دے دی ہے، اور دیکھ تو اپنی شرارت میں خود ہی پھنس گیا ہے، اس لیے کہ تو خونی آدمی ہے۔ میرے عزیزو یہاں پہ یہ اس کو کہتا ہے کہ تو خونی آدمی ہے، تو نے جو کہ ساؤل کے گھرانے کا جتنا بھی خون ہے تیرے سر پر ہے، اور دیکھ تیرے ساتھ تو نے جو شرارت اسی میں ہی تو پھنس گیا ہے۔ اور پھر کہتا ہے کہ تو اس میں پھنس گیا ہے، اور آگے کہتا ہے تب زوریہ کے بیٹے ابیشے نے بادشاہ سے کہا، مرا ہوا کتا
میرے मालिक बादशाह पर क्यों लानत करे, ज़रा उधर जाने दे कि उसका सर उड़ा दूँ। बादशाह ने कहा, आए ज़ोरिया के बेटो, मुझे तुमसे क्या काम, जो लानत कर रहा है, और खुदावंद ने उससे कहा है कि दाऊद पर लानत कर, सो कौन कह सकता है कि तूने क्यों ऐसा किया। और दाऊद ने अबीशे और अपने सब खादमों से कहा, देखो मेरा बेटा ही जो मेरे सुलभ से पैदा हुआ मेरी जान का तालिब है, बस अब ये बिन्यामीनी कितना ज़्यादा ऐसा ना करे, उसे छोड़ दो और लानत करने दो, क्योंकि खुदावंद ने उसे हुक्म दिया है। शायद खुदावंद उस जुल्म पर जो मेरे ऊपर हुआ उसे नज़र करे, और खुदावंद आज के दिन उसकी लानत के बदले मुझे नेक बदला दे। सो दाऊद और उसके लोग रास्ते चलते रहे, और समी पहाड़ के पहलू पर चलता रहा, और चलते चलते लानत करता और उसकी तरफ पत्थर फेंकता और खाक उड़ाता रहा। और बादशाह और उसके हमराही थके हुए आए, और वहाँ उसने दम लिया। कलाम के पढ़े सुने में खुदा की बरकत हो। मेरे अज़ीज़ों, यहाँ पे हम इस बात को सीखते हैं कि जब ये समी जो था बिन्यामीनी कबीले का था, तो यहाँ पे ये उस पे लानत कर रहा है, और यहाँ पे कहता है कि दूर हो, आए खूनी आदमी दूर हो, खबीस आदमी, आए खूनी आदमी दूर हो। वो दाऊद उसे यहाँ पे क्या बात करता है, 8वीं आयत में कहता है, खुदावंद ने साउल के घराने के सबब से खून को जिसके एवज तू बादशाह हुआ है, यानी 8वीं आयत में मेरे अज़ीज़ों ये कहता है कि खुदावंद ने सल्तनत, यानी मेरे अज़ीज़ों यहाँ पे इसलिए कि तू एक खूनी आदमी है, इसे यहाँ पे वो खूनी कह रहा है। लेकिन 9वीं आयत में जब वो कहता है, अबीशे ने बादशाह से कहा, ये मरा हुआ कुत्ता मेरे मालिक बादशाह पर क्यों लानत करे, यानी क्यों लानत करे, मुझे बता, मुझे आर्डर दे ताकि मैं उधर जाके इसका सर उड़ा दूं। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, दाऊद ने अबीशे और अपने खादमों से कहा, मेरा ही बेटा मेरी सुलभ से पैदा हुआ है, मेरी जान का तालिब है, मुझे वो कत्ल करने के लिए तैयार है, तो बस अब ये बिन्यामीनी कितना ज़्यादा ऐसा ना करे, यानी कितना भी ज़्यादा ये ऐसा ना करे, उसे छोड़ दो। कहता है उसे छोड़ दो और लानत करने दो, क्योंकि खुदावंद उसे हुक्म देता है। यहाँ पे ये दाऊद ये बात करता है कि खुदावंद इसे हुक्म दे रहा है, और वहाँ पे अपने बेटे के सामने कहता है मुझ पर उसने लानत की है। तो यहाँ पे ये कहता है कि खुदावंद ने इसे हुक्म दिया है, यानी खुदावंद ने इसको हुक्म दिया है। वो लानत करता गया और उन पर पत्थर फेंकता गया और खाक डालता गया। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, इसी बात को आज हम सीखते हैं कि यहाँ पे देखें कि यहाँ पे वो कहता है, दाऊद पहले कहता था कि समी को खुदावंद ने उसे हुक्म दिया है। यहाँ पे कहता है खुदावंद ने हुक्म दिया है, इसे करने दो, कोई बात नहीं, शायद इस लानत की वजह से खुदा मुझे कोई नेक बदला दे। तो कहता है कि मेरा बेटा ही मेरा दुश्मन है, तो ये कितना दुश्मन नहीं हो सकता, क्योंकि ये साउल के कबीले में से था। ये जो आदमी था ये साउल के कबीले में से जो उस पर लानत कर रहा था। तो पहला सलातीन 2 बाब और उसकी 8वीं आयत, और देख बिन्यामीनी जरिया का बेटा बहूरीम समी तेरे साथ है,
جس نے اس دن مجھ پر منہائم کو جاتا تھا بہت بری طرح مجھ پر لعنت کی، پر وہ یردن پار مجھ سے ملنے کو آیا اور میں نے خداوند کی قسم کھا کر اس سے کہا کہ میں تجھے تلوار سے قتل نہیں کروں گا۔ کہتا ہے کہ میں نے وہاں پہ یہ وعدہ کیا تھا کہ میں اس کو قتل نہیں کروں گا۔ تو میرے عزیزو، پھر وہ آگے اپنے بیٹے کو کہتا ہے 9ویں آیت میں، اس کو بے گناہ نہ ٹھہرانا۔ اب دیکھیں، پہلے کہہ رہا ہے کہ یہ خدا کی مرضی ہے، یہ خدا کا حکم ہے کہ جس کی بنا پہ یہ مجھ پر لعنت کر رہا ہے، لیکن ابھی اس کا بیان جو ہے داؤد کا چینج ہو جاتا ہے۔ داؤد کا یہاں پہ بیانیہ جو ہے وہ بدل جاتا ہے، اپنی بات سے وہ یا پھر جاتا ہے، یا سمجھ لیں کہ یہاں پہ وہ بات اپنی بات سے بدل گیا۔ بے گناہ نہ ٹھہرانا، یعنی اس کو بے گناہ نہ ٹھہرانا، کیونکہ تو عاقل ہے، تو عاقل مرد ہے، اور تو جانتا ہے کہ تجھے اس کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ اپنے بیٹے کو وہ کہتا ہے کہ تو عاقل ہے، عاقل مرد ہے۔ تو میرے عزیزو، ہم نے اس بات کو سیکھا ہے، پہلے بھی دیکھا ہے کہ جو سلیمان تھا اس نے خداوند سے صرف حکمت مانگی تھی، دولت نہیں مانگی، پیسہ نہیں مانگا، شہرت نہیں مانگی، کچھ نہیں مانگا، بلکہ اس نے حکمت مانگی تھی۔ اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ وہ حکمت جو اس نے مانگی تھی، اس کو بہت بڑی حکمت ملی تھی، مگر یہاں پہ اس کا جو باپ ہے اس کی تعریف کرتا ہے اس کی حکمت کی، کہتا ہے کہ تو عاقل مرد ہے اور تو جانتا ہے کہ تجھے کس طرح اس کے ساتھ کیا کرنا چاہیے۔ داؤد نبی کہتا تھا کہ خداوند نے اس کو حکم دیا، پہلے کہتا ہے خداوند نے حکم دیا ہے، مگر اب وہ یہ کہتا دیکھ رہا تھا اور نہ رحم کرنا چاہتا تھا، نہ یہاں پہ رحم کر رہے، نہ اس حکم کو دیکھ رہے جو اس نے پہلے کہا کہ یہ خداوند کی طرف سے ہے، اور بات کر رہا تھا، ابھی یہاں پہ کچھ اور بات کر رہا ہے۔ آج بھی میرے عزیزو اس بات کو سیکھنا ہے کہ انسانی فطرت میں یہ بات پائی جاتی ہے کہ جب ہم کمزور ہوتے ہیں یا جب انسان کمزور ہوتا ہے تو انسان وہ خدا پر ڈال دیتا ہے، جو بھی اپنی باتیں خدا پہ ڈال دیتا ہے، خدا سے جوڑ دیتا ہے۔ جس طرح کہ داؤد نے اپنا جو اس وقت کمزور حالت میں تھا، بھاگا ہوا تھا، ڈرا ہوا تھا، اپنے بیٹے سے بھی ڈر کے بھاگ رہا تھا، تو اس وقت اس نے وہ ساری کی سارا جتنی بھی لعنت وہ کر رہا تھا تو خدا پہ ڈال دی تھی کہ خدا نے اس کو حکم دیا ہوا ہے۔ اگر جب یہاں پہ بیٹے کے پاس صدارت آ جاتی ہے، جب بیٹے کے پاس تخت آ جاتا ہے، جب بیٹے کے پاس یہاں پہ اختیارات آ جاتا ہے، تو پھر اس کا بیان بھی میرے عزیزو یہاں پہ چینج ہو جاتا ہے۔ اور پھر داؤد نبی کہتا ہے کہ یہ سمی کو خداوند نے حکم دیا، یعنی اس وقت کہتا ہے حکم دیا ہے، مگر جب اس کے بیٹے کو سرفرازی مل جاتی ہے، سلیمان کو بتایا کہ جس سے رحم کرنا ہے اس سے رحم کرنا، اور جس کو قتل کرنا ہے وہ تجھے قتل کرنا ہے۔ اس کو رحم بھی بتا رہا ہے، جس کے ساتھ رحم کرنا ہے، جس کو قتل کرنا ہے، جو باتیں ہیں وہ ایڈوائز دے رہا ہے یہاں پہ داؤد، اس کو اپنے بیٹے کو بتا رہا ہے۔ اب ان کے پاس طاقت اور اختیارات تھا، اب ان کے پاس تخت آ گیا تھا، اختیارات آ گیا تھا، طاقت آ گئی تھی۔ تو میرے عزیزو، آج بھی جس کے پاس حکومت ہو اور طاقت ہو، اختیارات آ جائے، وہ اپنے وقت کا مالک بن جاتا ہے جی، وہ وقت کا مالک بن جاتا ہے، وہ اس وقت خدا بن جاتا ہے۔ تو میرے عزیزو، وہ پھر خدا کو بھی بھول جاتا ہے کہ خدا کدھر ہے، وہ خود ہی خدا ہو جاتا ہے۔ جو وقت کا حکمران ہوتا ہے وہ پھر خود ہی خدا بن جاتا ہے، اسے خدا کا پھر خدائی کا پتہ نہیں ہوتا۔ تو یہاں پہ بھی میرے عزیزو ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ داؤد کے پاس سے جب تخت چھینا گیا، اس وقت وہ خدا پہ بات ڈال رہا ہے۔ جب اس کو تخت مل جاتا ہے اس کے بیٹے کو، تو پھر بیٹے کو ایڈوائز دے رہا ہے کہ تو نے کس کے ساتھ رحم کرنا ہے اور کس کو تو نے لہو لہان کرنا ہے۔ اس کے کہتا ہے سفید سر کو تو لہو لہان کر کے قبر میں اتارنا۔ تو میرے عزیزو، یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ آج بھی اختیارات کا یا حکومت کا نشہ ان لوگوں کے پاس ہوتا ہے،
وہ جب نشہ آ جائے تو پھر انسان خدا کو بھی بھول جاتا ہے، پھر خود ہی خدا بن جاتا ہے، پھر خود ہی فیصلے کرتا ہے، پھر خود ہی کسی کو جیل کرتا ہے، کسی کو قتل کرتا ہے، کسی کو کچھ بھی کر دیتا ہے، کیونکہ سارے اختیارات اس کے پاس خود آ جاتے ہیں۔ یہاں پہ بھی داؤد کے پاس، اس کے بیٹے کے پاس اختیار آ گیا ہے، اب وہ اپنی مرضی کر رہے ہیں۔ اور پھر بھی میرے عزیز اس بات کو سیکھنا ہے، یعنی کہتا ہے دوسرے باب کی 36 اور 46 آیت میں کہ سلیمان نے اس لعنت کرنے والے شخص کو بڑی حکمت سے قتل کروایا، بڑی حکمت سے قتل کروایا۔ تو میرے عزیزو وہ عقل تھا، عقل مند تھا، اس کے پاس بہت عقل تھی، اس نے خدا سے مانگی عقل تھی کہ تو مجھے عقل دینا، تو مجھے حکمت دینا۔ میرے عزیزو حکمت اچھی چیز بھی ہے اگر خدا کے لیے یوز کی جائے، فلاح بہبود کے لیے کی جائے۔ اگر اس کو برے طریقے سے یا برے طریقے کسی کو پھنسا کے اس کو یوز کیا جائے تو پھر غلط ثابت ہوتی ہے میرے عزیزو۔ پہلا سلاطین اس کا دوسرا باب اور اس 36 سے 46 آیت تک یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ داؤد نے جو اس کو ایڈوائز دی، بتایا، اور سلیمان نے آگے کس طرح اپنی حکمت کو یوز کیا، کس طرح اس نے اپنی حکمت کے ذریعے سے اپنی طاقت کو یوز کیا۔ کہتا ہے پھر بادشاہ نے سبھی کو بلا بھیجا اور اس سے کہا کہ یروشلم میں اپنے لیے ایک گھر بنا لے اور وہیں رہ اور وہاں سے کہیں نہ جانا، کیونکہ جس دن تو باہر نکلے گا اور نہر قدرون کے پار جائے گا، یقین جان لے کہ تو ضرور مارا جائے گا اور تیرا خون تیرے ہی سر پر ہوگا۔ اور سبھی نے بادشاہ سے کہا یہ بات اچھی ہے، جیسا میرے مالک بادشاہ نے کہا ہے تیرا مالک ویسا ہی کرے گا۔ سبھی بہت دنوں تک یروشلم میں رہا، اور 3 برس کے آخر میں ایسا ہوا کہ سبھی کے نوکروں میں سے 2 آدمی جات کے بادشاہ اس بن مہکا کے ہاں بھاگ گئے، اور انہوں نے سبھی کو بتایا کہ دیکھ تیرے نوکر جات میں ہیں۔ سو سبھی نے اٹھ کر اپنے گدھے پر زین کسا اور اپنے نوکروں کی تلاش میں جات کو سس کے پاس گیا، اور سبھی جا کر اپنے نوکروں کو جات سے لے آیا۔ اور یہ خبر سلیمان کو ملی کہ سبھی یروشلم سے جات کو گیا تھا اور واپس آ گیا ہے۔ تب بادشاہ نے سبھی کو بلایا۔ یا میرے عزیزو یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ سلیمان نے اس کو بڑی حکمت سے کہا، حکمت استعمال کی، بڑی حکمت تھی اور بڑی طاقت تھی، مگر رحم نہ تھا اس کے پاس۔ طاقت بھی تھی، حکمت بھی تھی، مگر یہاں پہ رحم نہیں کیا کہ چلو رحم کر کے اس کو بخش دیتا کہ میرے باپ کے ساتھ تو نے کیا ہے تو تجھے بخشا جائے، نہیں، بلکہ اس کو اپنے پاس بلایا اور کہا کہ یروشلم میں سے تو میں اپنے لیے گھر بنا لے اور وہیں پہ رہنا، یہاں سے جانا نہیں ہے۔ جس طرح میرے عزیزو آج لوگوں کو نظر بند کیا جاتا ہے، اسی طرح اس کو بھی یہاں پہ نظر بند کیا گیا ہے۔ اور 3 سال کے بعد اس کے کوئی نوکروں کا مسئلہ ہوتا ہے جات کے ایریا میں کے پار، تو وہ اپنے نوکروں کو وہاں سے لینے کے لیے جاتا ہے، اور بادشاہ کو یہ خبر مل جاتی ہے، اور بادشاہ پھر اس کو یہاں پہ بلاتا ہے۔ یہاں پہ کہتا ہے 42 آیت میں تب بادشاہ نے سبھی کو بلا بھیجا اور اس سے کہا کیا میں نے تجھے خداوند کی قسم کھلائی اور تو نہ دیا کہ یقین جان لے کہ جس دن تو باہر نکلا اور ادھر ادھر کہیں گیا تو ضرور مارا جائے گا، اور تو نے مجھ سے یہ کہا کہ جو بات میں نے سنی وہ اچھی ہے، پس تو نے خداوند کی قسم کو اس حکم کو جس کی میں نے تجھے تاکید کی
کیوں نہ مانا؟ اور بادشاہ نے سمی سے یہ بھی کہا کہ تو ساری شرارت کو جو تو نے میرے باپ داؤد سے کی، جس سے تیرا دل واقف ہے، جانتا ہے، سو دیکھ تیری شرارت کو الٹ تیرے ہی سر پر لائے گا، لیکن سلیمان بادشاہ بگا اور داؤد کا تخت خدا کے حضور ہمیشہ قائم رہے گا۔ اور بادشاہ نے کہ بیٹے بنیا کو حکم دیا، سو اس نے باہر جا کر اس پر ایسا وار کیا کہ وہ مر گیا، اور سلطنت سلیمان کے ہاتھ میں مستحکم ہو گئی۔ میرے عزیزو، یہاں پہ ہم اس بات کو سیکھتے ہیں کہ داؤد نے اس کو اپنے پاس بلایا اور اس پر قسم بھی ڈال دی، اس کو حکمت سے اس کو بتایا بھی، اس کو کہا تو نظر بند کر دیا، کہتا ہے کہ تو یہاں سے باہر نہیں نکلنا، کہیں نہیں جانا، اور میرے عزیزو گھر میں رکھ دیا، نظر بند کر دیا۔ آج بھی میرے عزیزو ہم اس بات کو سیکھتے ہیں، حکم یا قانون لگایا جاتا ہے لوگوں کے اوپر، پھر بعد میں اس کے اوپر کاروائی کی جاتی ہے۔ پہلے حکم کے ساتھ قانون بنایا جاتا ہے، پھر لوگوں پہ لگایا جاتا ہے، اور پھر ان کو دبایا جاتا ہے اور ان پہ کاروائی کی جاتی ہے۔ آج بھی حکومت والوں کو قانون بنانا کوئی مشکل بات نہیں ہے۔ جس کے پاس حکومت ہے وہ کوئی بھی نیا قانون بنا لے گا، کوئی بھی قانون بنائے گا، کوئی بھی قانون بنا کے مظلوموں کو دبانے کا سارا سلسلہ ہوتا ہے۔ ان لوگوں کو جن کے پاس حیثیت نہیں ہے، جو کمزور ہیں، ہمیشہ قانون کمزوروں کے لیے بنتا ہے، نہ کہ امیروں کے لیے، نہ کہ بڑے لوگوں کے لیے، مالداروں کے لیے قانون نہیں ہے۔ قانون ہمیشہ غریب لوگوں کے لیے بنتا ہے، جو چھوٹے لوگ ہوتے ہیں۔ یہاں پہ بھی میرے عزیزو یہ بادشاہ کے برابری میں نہیں تھا، یہ بندہ غریب تھا، اس پہ قانون لگایا گیا، اسے کہا گیا کہ تیری شرارت تھی، تو نے داؤد کے ساتھ شرارت کی تھی، میرے باپ کے ساتھ، تو جانتا ہے۔ تو میرے عزیزو ایک ایسا بہانہ بنا کے اس کو نظر بند کر دیا، اور پھر اس کو بعد میں میرے عزیزو اس کے اوپر قانون لگایا گیا۔ اور اسی طرح آج بھی میرے عزیزو قانون کے مطابق کسی بھی طرح سے لوگوں کو پکڑ سکتے ہیں لوگ، آج بھی حکومت کسی بھی طریقے سے پکڑ سکتی ہے۔ پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ میرے عزیزو یہاں پہ پچھلے دنوں بیماری آئی، اور بیماری میں ایک قانون بن گیا اور لوگوں کو پکڑ تھکڑ کرنی شروع کر دی۔ آیا تمہارے پاس کارڈ ہے یا نہیں ہے، کدھر ہو، کیسے جا رہے ہو، یہ ہے وہ ہے، ماسک لگاؤ، ایسے کرو ایسے کرو۔ تو میرے عزیزو اسی وقت قانون بنا اور اسی وقت لوگوں پہ لاگو ہو گیا۔ آج بھی میرے عزیزو قانون بنانا کوئی مشکل نہیں ہے۔ آج بھی میرے عزیزو مسیح لوگوں پہ جو ظلم ہو رہے ہیں، مسیح لوگوں کے گھر جلائے جا رہے ہیں، مسیح لوگوں کے اوپر آج بھی ہم دیکھتے ہیں ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، چرچوں کو آگ لگائی جا رہی ہے، اور مال لوٹا جا رہا ہے، مارا جا رہا ہے، اور میرے عزیزو آج بھی ان کو کوئی انصاف نہیں مل رہا۔ تو اسی طرح کوئی اور نیا قانون بنا لیں گے تو پھر بھی وہ مسیح قوم کو دبانے کے چکر میں ہیں کہ وہ کہیں پھیلے نہ، پھولے نہ، ترقی نہ کریں، اور دوسرے لوگوں میں تبلیغ نہ کریں، انجیل کو نہ پھیلائیں، انجیل دوسروں تک نہ جائے، دوسری قوموں تک انجیل نہ پہنچے۔ تو میرے عزیزو اس قسم کے قانون بنائے جاتے ہیں تاکہ مسیحیت جو ہے اس کو بریک کیا جائے، مسیحیت کو روکا جائے۔ لیکن میرے عزیزو یہ ارشاد عظیم خداوند یسوع مسیح نے ہمیں کہا ہوا ہے کہ جاؤ قوموں کو شاگرد بناؤ، انہیں باپ اور بیٹے روح القدس کے نام پہ بپتسمہ دو۔ تو میرے عزیزو آج جتنے بھی قانون ہے وہ بنتے جائیں گے، لیکن کلام جو ہے وہ پھیلتا جائے گا۔ آج دنیا کے کونے کونے تک یسوع کا کلام پھیلے گا، یسوع کے آنے سے پہلے یہ کلام پھیلے گا۔ ہم نے پھیلانا ہے، آپ نے پھیلانا ہے، میں نے پھیلانا ہے۔ قانون تو قانون ہے، لیکن جو خدا کا قانون ہے وہ ان دنیا کے قانون سے بڑا قانون ہے۔ ہم نے خدا کے قانون پر نظر کرنی ہے کہ خدا ہمیں کیا کہتا ہے، اپنے کلام میں کیا کہتا ہے، اپنے کلام میں ہمیں کیا سکھاتا ہے۔ اسی طرح میرے عزیزو یہاں پہ ہم اس بات کو سیکھتے ہیں کہ سبھی کو کہا جس دن تو باہر نکلے گا اور نہر کدور کے پار جائے گا تو یقیناً تو جان سے مارا جائے گا۔ یہاں پہ اس کو کہا کہ تو جان سے ضرور مارا جائے گا،
तेरा खून तेरे ही सर पर होगा। समी ने बादशाह से कहा, यह बात अच्छी है, जैसे मेरे मालिक बादशाह ने कहा है, तेरा खादम ऐसा ही करेगा। सो समी बहुत दिनों के बाद, यानी तकरीबन 3 साल के बाद, वो नहर कदूर के पार गया, यानी जात में गया। वहां पे गया तो मेरे अजीजों, यरूशलेम से वहां से निकला तो उसके नौकरों का कोई मसला था, उस मसले में वो गया और दूसरे बादशाह से मिलने के लिए गया 39 आयत में। तो मेरे अजीजों, मगर बादशाह ने समी को अपने पास बुलाकर कहा, कहता है कि पस तूने खुदावंद की कसम को और उस हुक्म को जिसको मैंने तुझे ताकीद की थी क्यों ना माना। यानी हुक्म भी खुद लगाया, हुक्म भी उस पर थोप दिया, और फिर उसके बाद उसको कहता है कि खुदावंद की कसम भी उस पर डाल दी। तो कहता है मैंने तुझे ताकीद की थी, क्यों ना तू माना। अपने हुक्म को खुदा के हुक्म के साथ उसने जोड़ दिया, अपनी सोच को खुदा की सोच के साथ जोड़ा उसने। यानी उसने अपना जो साजिश थी उसको कत्ल करने की, उसमें खुदा को शामिल कर दिया। तो मेरे अजीजों, उसने हुक्म को जोड़ दिया खुदा के साथ। आज भी मेरे अजीजों बहुत से ऐसे लोग हैं कि जो अपने मकसद को पूरा करने के लिए वो किसी ना किसी किताब का सहारा, किसी ना किसी हुक्म का सहारा, किसी ना किसी चीज का सहारा लेके वो लोगों को कत्ल करते हैं, वो लोगों के ऊपर चढ़ाई करते हैं। जैसे यहाँ पे सुलेमान नबी ने इसको कत्ल किया, तो आज भी मेरे अजीजों खुदा को कई बार यूज करते हैं लोगों के साथ, लोगों की गर्दनें काटने के लिए, लोगों के ऊपर जुल्म करने के लिए, लोगों को आग लगाने के लिए, लोगों के घरों को बर्बाद करने के लिए, लोगों को लूट मार करने के लिए। तो कई बार किताबों का सहारा या खुदा का सहारा या कलाम का सहारा लेके करते हैं। तो इसी तरह आज इस बात को देखना है कि आया इन सारी चीज़ों को यहाँ पे सहारा ले रहा है। तो कहता है तूने उस सारी शरारत को जो तूने मेरे बाप से दाऊद से की, जिससे तू वाकिफ है, जानता है, सो खुदावंद तेरी शरारत को उल्ट तेरे ही सर पे डाले। यानी सारा कुछ करके उसी के सर पे डाला, क्योंकि मेरे अजीजों उसने नबी पर, यानी दाऊद नबी पर क्या किया था। कहता है इसने मुझ पर लानत की। यानी दाऊद यहाँ पे कहता है उसने मुझ पर लानत की, और अपने बेटे को बताता है। इसी तरह मेरे अजीजों खुद ही कहता है कि सुलेमान बादशाह मुबारक होगा और दाऊद का तख्त खुदावंद के हुजूर हमेशा कायम रहेगा। 46 आयत में मेरे अजीजों, यहाँ पे 46 आयत में वो कहता है, और बादशाह ने यहोयादा के बेटे बनेया को हुक्म दिया, सो उसने बाहर जाकर उस पर ऐसा वार किया कि वो मर गया, और सल्तनत सुलेमान के हाथ में मुस्तकम हो गई। यानी 46 आयत में इसने हुक्म किया, उसको बनेहा को हुक्म किया, और सो उसने बाहर जाके उस पर क्या किया, ऐसा वार किया कि वो मर गया, और सुलेमान की हुकूमत जो थी क्या हो गई, मुस्तकिम हो गई। आज आपने इस बात को सीखा, देखा कि जब इंसान के पास मेरे अजीजों वो नहीं इक़दार नहीं होता, ताकत नहीं होती, तो हम सारी बात खुदा पे डाल देते हैं, कमज़ोर से बन जाते, कमज़ोर होते हैं ना। तो जब हमारे पास ताकत आ जाए, अख्तियारात आ जाए, फिर हमारी आदतें बदल जाती हैं। तो इसी तरह मेरे अजीज़ों आपको बताया, आगे पीछे मैंने बताया था कि वो वक्त के खुदा बन जाते हैं। तो मेरे अजीज़ों आपने देखा कि नबी पर लानत भेजने वाले के साथ क्या हुआ, जो नबी पर लानत भेजी उसके साथ क्या हुआ। हमने समी का किरदार देखा, हमने दाऊद का किरदार भी यहाँ पे देखा कि वो कमज़ोरी की हालत में वो क्या था, और इक़दार और ताकत आने के बाद उसकी हालत ना रहम की रही और ना इंसाफ की रही, बल्कि बदले की आग उसके अंदर भड़कती रही। वो बदले की आग जो थी भड़की, और वो बदले की आग उसने मेरे अजीजों उसके सभी को ले गई। वो बदले की आग में भड़कती रही, और उसने उसके साथ बदला लिया, और अपने बेटे के थ्रू बदला लिया। खुद नहीं तलवार से कत्ल किया, लेकिन मेरे अजीजों उस पर लानत की थी। वो कहता है मुझ पर उसने
लानत की है। तो मेरे अजीज़ों, आज हमने इस बात को सीखा, समझा कि आज हमें अपने अख्तियारात को, अपनी बातों को देखना है। आप भी कभी कमज़ोरी की हालत में हो सकते हैं, आप भी कभी आपके पास अख्तियारात हो सकते हैं, लेकिन उन अख्तियारात का गलत इस्तेमाल ना करें, क्योंकि खुदा इन सारी बातों का आपसे हिसाब लेगा। यहाँ पे हम देखते हैं मेरे अजीज़ों, सुलेमान नबी ने अपनी हिकमत से बड़ी साजिश की और खुदा की कसम दिलाकर उसी के सर पर डाल दिया। सुलेमान नबी ने खुदा से हिकमत मांगी, यानी वो हिकमत मांगी थी, और ये काम भी हिकमत से किया गया। ये काम भी हिकमत से किया गया। क्या आप भी बहुत हिकमत रखते हैं? अपनी हिकमत को खुदा के हाथ में दे दे। मगर खुदावंद यीशु मसीह ने हमें माफ़ करने की तालीम दी है कि हम माफ़ करें, एक दूसरे को माफ़ करना सीखें। खुदा बाप आपको माफ़ करने की तौफीक दे। अगर आप पर लानत करने कोई करे तो माफ़ करने करें। यशवा मशाइख ने भी मेरे अजीज़ों कहा माफ़ करो। इसी तरह हम देखते हैं कि शरीयत की तालीम में और फजल की तालीम में क्या फ़र्क है। यशवा मशाइख की, यीशु मसीह की जो तालीम है वो उसमें फ़र्क नज़र आता है। वो माफ़ी की तालीम देता है, वो माफ़ करने की बात करता है, लेकिन शरीयत में बदला लेने की बात होती है कि तू बदला ले। उसने बदला लिया, कई सालों के बाद जाके बदला लिया, अपने बेटे के थ्रू बदला लिया। तो मेरे अजीज़ों, आज खुदावंद यीशु मसीह कहता है कि आपने बदला नहीं लेना, बल्कि अपना सारा इंसाफ खुदा पे डालना है। खुदा बदला लेगा, खुदा आपकी लड़ाई खुद लड़ेगा। तो खुदावंद ने खुद ही सारी शरीयत को पूरा किया है। शरीयत में जो है बदला है, लेकिन आज आपने इस बात को सीखना है कि खुदावंद यीशु मसीह ने सारी शरीयत को पूरा किया है। आपको बदला लेने की ज़रूरत नहीं है, आपका बदला यीशु मसीह लेगा। तो इसी तरह जिनके साथ जुल्म हुआ है, जड़ा वालों में और जगहों पे, शांति नगर में और भी जहाँ जहाँ मसीहों को सताया जा रहा है, तो मेरे अजीज़ों, हम बदला नहीं ले सकते, हम कमज़ोर हैं, लेकिन हमारा खुदा जो है वो ज़ोर आवर है। वो बदला लेगा आपका, वो बदला लेगा, क्योंकि वो कहता है कि मैं बदला लूँगा, मैं तुम्हारी खातिर लड़ाई लड़ूंगा। तो मेरे अजीज़ों, अपने सारे फैसले उस पर डाल दे, वो आपको बदला देगा, वो आपका बदला लेगा, वो आपका नुकसान जो आपका हुआ है पूरा करेगा। वो चर्चों जो चर्च चलाए गए हैं उसको वो पूरा करेगा सारा नुकसान। तो मेरे अजीज़ों, आज मसीह की तालीम ये है कि माफ़ करें, माफ़ करें, क्योंकि मेरे अजीज़ों, आपको भी खुदा ने माफ़ किया है, आपके भी गुनाहों को माफ़ किया है। तो इनके भी जो ये लोग करते हैं, ये नहीं जानते क्या कर रहे हैं, लेकिन इनको खुदा कहता है माफ़ करें। आप भी आज मेरे अजीज़ों माफ़ करना सीखें, ताकि जलाल आपकी ज़िंदगियों में ज़ाहिर हो सके। तो इसी तरह खुदावंद आपको बरकत दे। आमीन, आमीन, आमीन।